بات یہ ہے کہ اسلام کا دو تصور جو اس وقت آپ کے سامنے ایک اہل تشیع کا ہے اور ایک جو ہے اہل سنت کا، ایک امامت اور دوسرا خلافت۔ امامت کا آپ سن لیں، امامت کو رد امام خمینی نے خود ہی کر دیا ہے۔ ایران کے اندر شیعہ نے عملاً اپنے تصور امامت پر مہر لگا دیا ہے کہ ہمارا امامت کا تصور صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ ادھر حکومت بن گئی ہے، بندوں نے بنائی ہے، ولایت فقیہ نے بنائی ہے، تیار ہو گئی ہے، کفر کا مقابلہ کر رہی ہے، ہیں جی احکامات جاری کر رہی ہے، توزیع المسائل تیار کر لی اس نے۔ اس لیے ادھر یہ جو کہتے ہیں نا کہ یہ ہو نہیں سکتا، اللہ تیار کرے، اللہ بنائے، پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اس نے اگر بنایا تھا تو پھر بعد میں قیامت کی صبح تک بناتا ہی رہتا، کیونکہ حجت خدا سے زمین خالی کہتے ہو نہیں سکتی۔ ٹھیک ہے نا، حجت خدا سے زمین خالی نہیں۔ مجھے یہ بتائیں اگر اب بھی ہے، جیسا کہ ہمارے ڈکو صاحب ایک شعر پڑا کرتے ہیں کہ ایسے ہی زمانے کے امام ہوا کرتے ہیں، میں نے کہا ہیں، پر ان امام کا مجھے کیا فائدہ ہوا اور آپ کو ابھی تک کیا ہوا ہے؟ آپ بتائیں نا کہ گھی لا کے روٹی خشک کھانی، گھی لانے کا فائدہ کیا ہوا؟ امام نہ آپ کی کوئی مدد کرتا ہے اس وقت، ہے جی معاشی حالات آپ کے وہاں پر خراب ہیں، کئی سو سال تک امام نے کوئی مدد نہیں آپ کی لوگ یہی سمجھتے رہے کہ سہم امام کس کو پہنچائیں، وہ انہوں نے زمین میں دبا دیے زکات کا ایک ایک حصہ، کوئی امامت کی دلیل نہیں۔ امام جو 11 ہیں متقی پرہیزگار لوگ ہیں اپنے دین کے حوالے سے، وہ واقعی ائمہ کرام ہیں۔ لیکن یہ جو انہوں نے منصوص من اللہ کا درمیان میں چکر ڈال لیا اور اس کے لیے جو یہ دلائل دیتے ہیں، خود ہی دلائل جا کے 11ویں امام کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، اور وہ جب دلائل پورے ختم ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد وہ دلائل ان کے ختم ہو جاتے ہیں، اس کے بعد پھر یہ آ جاتے ہیں جی کہ وہ امام 12 معصوم ان کو مانے، دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت بی بی خدیجہ 14 ہو گئے۔ اب اس امام سے بھی جس بندے نے سننا ہے معصوم تو وہ بھی ہونا چاہیے، وہ ان کو یہ نواب کہتے ہیں، وہ نائبین امام وہ بھی 4 ہو گئے، ان سے جس سے سنا ہو آگے علماء نے وہ بھی معصوم ہونے چاہیے جنہوں نے اب تک دین پہنچایا، لاکھوں ہو گئے۔ اخیر ادھر ہی آ گئے جدھر آ کے اہل سنت ٹکے تھے، وہی روایتیں ہیں، وہی حدیثیں ہیں، ایک ایک مسئلے میں 100 اختلاف ہے، وہی سارا کچھ ہے۔ ہمارے اماموں نے، ہم نے منصوص من اللہ نہ مان کر بھی ادھر ہی پہنچے ہیں، ان کے بھی ادھر ہی پہنچے ہیں۔ آپ جا کر نکال لیں، وہی ضعیف حدیثیں ہیں، وہی راوی ہیں، وہی اسماء و رجال کی کتابیں ہیں۔ ایک کوئی امام صاحب بلکہ کہتے ہیں کہ یہ جو امام ہے، یہ جو ہمارا راوی ہے، یہ متقی ہے، دوسرے کو کہہ دیتے ہیں یہ حکومت کا ظالم آدمی ہوا۔ ایک ہی وقت میں امام کی دو دو رائے، اب مجھے بتائیں پہلی رائے صحیح ہے کہ دوسری رائے؟ زرارہ کے بارے میں آپ پوچھ لیں، ابو بصیر کے بارے میں آپ جا کر پوچھ لیں، کیا ادھر افن ہے؟ اس لیے یقین جانے، اگر اس نظریے میں دینی اور اسلامی طور پر جان ہوتی تو مولانا اسحاق شیعہ ہو کے فوت ہوتے ہیں۔ اگر انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پر اتنا کچھ کہہ دیا ہے جو اور کوئی نہیں کہہ سکتا، اور لوگوں سے باتیں سن کے خارج نکل ہو گئے ہیں ان کی ملت سے جو انہوں نے بنا رکھی ہے، خود ساختہ ملت وہابیہ، تو وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ بھئی میں شیعہ ہو گیا ہوں، کیا کباہت ہے اس میں ایک بات کہنے میں؟ کچھ شیعہ سمجھتے ہیں وہ اندر سے شیعہ تھے، کچھ سمجھتے ہیں وہ جو ہے باہر سے شیعہ ہو گیا رافضی، کچھ بھی نہیں تھے، جو تھے وہ اپنے عقیدے پہ تھے۔ خلافت کی انہوں نے حمایت کی ہے، امامت منصوص من اللہ کا رد کیا ہے۔ اب اس کا رد کرنے کے لیے آگے سے آگے بندے چل پڑے، تو بھائی قرآن کے رد پہ کتابیں لکھی گئی ہیں تو امامت کے رد کے پہ کیا ہے؟ اس لیے جن کو اس پہ ہے وہ اس پہ رہیں۔ ہم آگے آ گیا ہمارا خلافت کا مسئلہ، خلافت کے مسئلے کا یہی سوال جو آپ نے کیا ہے، یہی میں نے استاد محترم سے کیا تھا، جواب سارے انہی کے ہیں، اب صرف واسطہ میں ہوں۔ جو جس راہ سے گزر رہا ہے آج تو، کبو گزرا تھا اسی راہ گزر سے میں، ٹھیک ہے نا؟ آج آپ جو سوال کر رہے ہیں یہی سوال میرے استاد جی سے ہوا کرتے تھے، تو استاد جی نے کہا کاشف بچے طریقہ کوئی اختیار کر لیا جائے، طریقہ کوئی اختیار کر لیا جائے، مسئلہ اس کے اندر ایک ہی سمجھ میں آنے والا ہے، وہ ہے رضائے عامہ۔ جس بندے کو عام پبلک ایک کثیر تعداد میں چن لے اپنے امیر کے طور پر کہ ہم اس کی اطاعت کریں گے، وہی ہے۔ ابو بکر صدیق کو عام پبلک نے چنا، حضرت عمر کے بارے میں لوگوں سے حضرت ابو بکر صدیق نے رائے لی بازاروں میں جا کے، انہوں نے بھی کہا کہ ہم عمر پہ راضی ہیں، عمر نے جو کمیٹی بنائی ان پہ سارے مسلمان راضی تھے، سمیت علی کا بھی ایک گروپ تھا جو علی کو جس طرح آپ کے ایم این اے ہیں
ٹھیک ہے, ان کے اپنے اپنے لوگ, ایک نہیں ہوتا وہ, اس کے پیچھے ہزاروں لوگ ہوتے ہیں. تو اس وقت کی اتھارٹیز تھی, انہوں نے بھی یہی کیا. بعد میں علی کا بھی یہی مجمع عام میں ہوا, رضائے عامہ حاصل تھی. باقی یہ کہ نہیں جی امیر المومن حضرت علی کو رضائے عامہ حاصل تھی, بھئی وہ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے بھی نہیں مانا, پھر رضائے عامہ علی کی کہاں گئی؟ اس طرح نہ کرے, میجورٹی جو ہے وہ جس کو عام لوگ اتفاق کر لے. ہاں آپ کہتے بھئی وہ متقی نہیں ہے, پرہیزگار نہیں ہے, تو آپ لوگوں کو دلائل کے ذریعے سے قائل کر لے اور اپنا ہم نواب بنا لے, جس طرح اس نے اپنا بنا لیا. اس نے بھی محنت کر کے اپنا ہم نواب بنایا نا, کوئی ایک سال کی نہیں, کوئی 26 سال کی کہتا میں نے محنت کی ہے تو 26 سال کی محنت کے پیچھے ساتھ جھوٹ بھی تھوڑا شامل. تو لوگوں کا اپنا ہم نواب بنا لیا, آپ ہم نواب بنا لیں, آپ کے پاس زبان نہیں ہے, آپ کے پاس دلائل نہیں ہے, آپ بھی کچھ کہیں. اب آپ کے پاس ہے ہی نہیں, ٹیلنٹ ہی نہیں ہے, اسپارک ہی نہیں آپ کے اندر. تو اسلام میں رضائے عامہ دیکھی جاتی, اس کے اندر میں ہم سارا ہم سب کا ایک قبائلی سردار ہے جس طرح کے فاٹا کے اندر ہے. تو وہ جو قبائلی سردار ہوتا ہے اس کو اپنے لوگوں کی حمایت حاصل ہوتی ہے, وہ اس کیلے کا ووٹ نہیں کاؤنٹ کیا جاتا, وہ سارے لوگوں کا ووٹ کاؤنٹ کیا جاتا ہے جو اس قبیلے کے لوگ ہیں, 1200 1400 1500 وہ فیصلہ کرتے ہیں. اس لیے جو جمہوریت کو کفر کہتے ہیں نا, ان سے میرا آج تک یہی سوال ہے. بڑے بڑے آئے ہیں, یہ جب حزب التحریر بھی چلی, ایک تحریک عظمت اسلام تھی, عباسی صاحب تھے وہ ایک, تو وہ میں نے ادھر یہی سوال کیا بھی آپ مجھے یہ بتائیں بھی خلیفے کو کون چنے گا, شورا کو کون چنے گا, خلیفہ ان دونوں کو کون چنے گا, بس خلافت گئی. انتخاب ہی ہے, آپ دیکھ لیں ابو بکر صدیق وہاں گئے, انصار نے اور مہاجرین نے اتفاق کیا, ایک انصار میں سے کچھ لوگوں نے نہیں کیا اور ایک مہاجرین میں سے کچھ لوگوں نے نہیں کیا. مہاجرین میں علی تھے ان کے لیڈر, اور انصار میں سعد بن عبادہ تھے, ٹھیک ہے, انہوں نے نہیں کیا ہے. دونوں پارٹیوں میں بندے تھے لیکن کثیر نے کر لیا, بعد میں حضرت علی نے بھی جا کے کر لیا, سعد بن عبادہ نے نہیں کیا. ٹھیک, یہ رضائے عامہ حاصل ہوتی ہے, ووٹنگ کے ذریعے سے کرا لیں, ووٹ ڈلوا لیں, کچھ کر لیں, اب رضائے عامہ حاصل کرنی پڑے. ایم این اے آپ کے کیا ہے, وہی قبائلی سردار ہی ہیں, ٹھیک ہے نا. اب آپ کہتے ہیں جی وہ اوپر جا کے خرابی کرتے ہیں, تو نہ دے ووٹ ان کو, بلکہ قبائلی سرداروں کے ہاتھوں کسی عصبیت کی بنا پہ جنگ بھی ہو سکتی ہے. لیکن آپ کے ہاں اگر آپ کو بندہ پسند نہیں اپنے قبیلے کا, ایم این اے نہیں پسند, دوسرے کو ووٹ دے دیں, اور ہے بھی اتنا کانفیڈینشل کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا, ہر ایک کی زندگی محفوظ ہوگی. ادھر تو سردار کے ساتھ جو اختلاف کرے گا ایک نیا قسم کا بیر شروع ہو جائے گا, لڑائیاں ہو جائیں گی. تو آپ اپنے لوگوں کو ایماندار بنانے کی کوشش کریں. سسٹم کی خرابی کی بات, سسٹم میں ایک ہی ہے, رضائے عامہ. پوری پبلک کی کثیر تعداد جو ہے وہ وہاں پر مان لے, وہ کہتے جی پھر جمہوریت کے اندر وہ کل شراب حلال کر لیں گے, تو پھر کر لیں, کیا ہوگا اس سے؟ اس سے تو پتا چلا کہ آپ تو خود ہی اسلام نہیں چاہتے, اپنا اسلام منوانے کے لیے زبردستی آپ اٹھا. آپ جمہوریت میں نہ ہونے دیں. پاکستان کے آئین میں جو لکھا گیا ہے کہ قرآن و سنت کے منافی نہیں ہوگا, تو یہ کس نے لکھوایا؟ یہ آپ نے لکھوایا. اب آپ ہی کہہ دیں کہ نہیں جی اس میں یہ شک اڑا دیں, تو آپ ہی ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ اس مسئلے کے اندر محنت بہت کرنی پڑتی ہے, خلافت, ایکچوئل خلافت لانے کے لیے, وہ لوگوں کو قائل کرنا. میں نے کہا مولانا اگر 500 سال نہ آئی, تو کہتے نہ آئے, ہم نے کوئی ٹھیکہ لے رکھا ہے, اللہ نے ہمیں نتیجہ نکالنے کا حکم دیا ہے. اور مجھے انہوں نے کہا سن لو, جو نتیجہ نکالنے کا کہتا ہے میں نکال کے رہوں گا, وہ شرک کرتا ہے, شرک کرتا ہے, نتائج اللہ پہ چھوڑ دو. نہیں ایمان لے کے نوح علیہ السلام کی قوم اللہ ڈبو دے گی, اہل ایمان کو بچا لے گا. رسول اللہ کے ساتھ اہل ایمان کو بچا لیا, کفار کو اللہ نے مروا دیا, فرعون کو غرق کر دیا, بنی اسرائیل اہل ایمان کو بچا لیا. اللہ کے ہاں ہجرتیں, نوح نے ہجرت کی, ابراہیم نے ہجرت کی, چھوڑ گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام, وہ علاقہ ہی چھوڑ گئے, ان کا دفاع کرو. اتنا بڑا مجمع آگ میں ڈال دیا, آنکھ سے دیکھ بھی لیا بچ گیا, آگ ٹھنڈی بھی ہو گئی ہے, گفتگو میں بھی ہار گئے. فبہت اللہ دی کفر, قرآن کہتا ہے کہ وہ نمرود آگے سے حقہ بکہ ہی رہ گیا, مناظرہ ہی ہار گیا. دربار میں سارے بیٹھے, کیا اس کے اپنے فوجی سپاہ سالار, پارلیمنٹ سارے بیٹھے, ابراہیم علیہ السلام اکیلا ہی مناظرہ کر رہا ہے. اللہ نے کہا پھر ہم نے سمجھایا ابراہیم کو, ففہمنا, ابراہیم نے پھر کی گفتگو, مناظرہ ہی ہرا گیا ابراہیم علیہ. آپ کے اندر ابراہیمی ایمان ہی ہے نہیں, ہے جی, علم بھی رکھے, ہرا دے, ایسی بات کرے موقع کی مناسبت سے بندہ دنگ رہ جائے, منہ
ساقط ہو جائے. پہلے چپ کرایا, بعد میں ان کے تشدد میں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا, اللہ نے کرامت دکھا دی, کرامتیں بھی ہار گئے. پھر قوم کے ساتھ مناظرہ ہوا کہ یہ سورج چاند ستاروں والا, وہ قوم ہار گئی. اللہ نے کہا تجھ پر ایمان لانے والے نہیں, نکل, وہ جور نہیں ملیا, دفاع ہو جائے ابراہیم یہاں سے. باپ نے کہہ دیا سلام علیکم, سلام کا, اور ابراہیم چلا گیا. اور جا کر دیکھیں پھر ایک نیا تازہ جہان آباد کر لیا. ادھر اسحاق علیہ السلام فلسطین میں لگے, ادھر اسماعیل علیہ السلام سعودی عرب میں لگے, جارڈن اردن کے اندر حضرت لوط علیہ السلام تبلیغ کے لیے کر رہے, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے امام بنا دیا, فرمایا ہم نے تجھے لوگوں کا امام بنا دیا. کیسے بنا دیا؟ ابراہیم علیہ السلام پھر چلتے تینوں حکومتوں کا دورہ کرتے, اور پتر سے جوانی میں صرف دو بار ملاقات ہوئی, جو مکہ کے اندر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ. وہ امام کوئی اور مانوں میں کہ پھر وہ سب کے اوپر لگ گیا, پھر اب آگے اس کی نسلیں کام کر رہی ہیں. آپ نکلے تو صحیح, آپ کے اندر سے بڑے لوگ نکل آئیں گے. اصل میں ایک منٹ شاہ جی, یہ مسائل جو ہے نا, امامت امومت جتنی بھی ہے یہ کچھ بھی نہیں. جس دن یہ پھنس گئے نا میرے چکر میں, تو انہوں نے بچنا نہیں, میں نے تو ٹکنے نہیں دیا وہاں ان کو, تو یہاں میں ان کو کیسے ٹکنے دوں گا. بات اصل میں یہ ہے, یہ لوگ سیکھنے کے لیے ایک وقت میں متضاد باتیں کرتے ہیں. ہماری حدیثوں کو یہ حجت مانتے ہیں یا نہیں؟ اگر تو بخاری مسلم کو یہ حجت مانتے ہیں تو فضائل ابوبکر عمر وہاں موجود ہیں, بہت ابوبکر فضیلتوں کا مالک ہے, اور پتہ لگ جائے گا جس دن پیڑ پڑ گیا بھی فضیلت میں کون آ گئے. ایک بات, یہ احادیث سے سارا مسئلہ چلا, ایک بات. دوسرا, جب یہ مانتے ہی نہیں, یہ کون ہوتے ہیں ان کی تشریح کرنے والے؟ یہ اصول ہے کہ جو جس چیز کو مانتا اور دعویٰ رکھتا ہے اس کے اصول کی تشریح بھی وہی کرے گا. باتیں دو ہیں, کل سے بھی ایک نے فیس بک پہ, میں تو کسی کا کمنٹ اتنا کرتا ہوں, اس نے بس کسی جگہ پہ چھیڑ دی بات, اب وہ کل کے پھنسے ہوئے ہیں سارے. میں نے آپ سے یہ گزارش کی ہے کہ ہمارا اور اہل تشیع کا جو مسئلہ ہے امامت اور خلافت کا, اس میں یہ ہار چکے ہیں. ان کی ایرانی حکومت قائم ہو جانے کے بعد پتہ چل گیا کہ امام کی ضرورت ہی کوئی نہیں. جو پہلے بھی بنے تھے نا, وہ بس موقع کی مناسبت سے بند بنا گئے, دو بنے, اس کے بعد کسی نے کسی کو امام بننے ہی نہیں دیا. بارہ میں سے آپ حال دیکھیں کہ حضرت علی اور امام حسن, علی بنے تو وہ یہ کہتے رہے کہ وہ آتا کیوں نہیں اور مجھے قتل کیوں نہیں کرتا, ٹھیک ہے, وہ جان چھڑا رہے. حسن بنے, انہوں نے دیکھا کوئی وجہ بھی ہو گئی ہو, اپنے ہاتھ سے معاویہ کو دے, ختم. تیسرا امام حسین تھے, وہ بنے ہی کچھ نہیں. آ گئی گیارہویں تک, گیارہواں بھی ان کو خالی چھوڑ گیا, ٹھیک ہے, وہ چار سال کا بچہ چھوڑ گئے, اور چار سال کا بچہ جو ہے غار میں بھاگ گیا, وہیں وہ بیٹھ کے ستر سال کا ہو گیا. وہاں سے جاتے وقت وہ جاتے ان کو بتا گئے بھی تمہارے پیچھے میں چار نائب ہوں. کریں گے روایت حضرت عمر والی کا تو حال ایسا کروں گا نا, ٹھیک ہو جائے گا وہ, اللہ یاری بھی اور دوسرے بھی, ٹھیک ہے. بات یہ, پہلے اپنے گھر کا صفایا کرائیں, ہمیں امامت پہ کریں مطمئن, خلافت پہ کریں گے ہم بعد میں مطمئن. انہوں نے پہلے چھیڑ دی ادھر خلافت, آپ چھیڑ دیتے ہیں. باتیں امامت کی کرنی, دلیلیں خلافت کی لا لا کے دینی, مسئلے کرنے توسل کے, دلائل دینے استغاثے کے. آپ پہلے کوئی منطقیانہ بات تو کریں, الجھا کے باتیں کریں گے, اپنی امامت سنبھالیں نا, کریں نا اپنے ہاں سے اپنا امام ثابت, اور اپنی ساری تاریخوں کے اندر سے میں امامت ماننا چاہتا ہوں, منوائے ہیں مجھے کس طرح منواتے ہیں یہ سارے. بات یہ ہے کہ پکڑتے امامت کو ہیں, دلائل خلافت کے لالا کے آپ کو, اور آپ سادہ لو بندے ان کے جواب دینے پہ لگے ہوئے ہیں. ہیں جی اللہ کے بندے, میں نے تو ایک ایسا سوال اٹھایا وہاں, اب وہ یہاں بیان کروں گا تو ایک نیا مسئلہ نیا مجھ پہ فتویٰ لگ جائے گا. اس مسئلے کو رکھیں, پھر انشاءاللہ ایسا وعدے کر دوں گا کہ طبیعت صاف ہو جائے گی, کوئی اور آج کے حوالے سے بات کریں. باقی شاہ جی ان مسئلوں کا حال یہ دیکھ لیں بھی, ایران امامت کو مانتا ہے اور سعودی عرب خلافت کو مانتا ہے, دونوں امریکہ کے غلام, بس سمجھ گئے, کوئی اوپر سے غلام ہے کوئی اندر سے غلام ہے. امریکہ کو کہی جاتے ہیں کہ ہم ایٹمی طاقت نہیں بن رہے, ہم نہیں بن رہے, تم خدا کا واسطہ پابندیاں اٹھا دو, ایسے کر دو. مان کے دونوں نے کچھ بھی نہیں کھٹا, ٹھیک ہے نا, نہ خلافت والوں کی خلافت آ رہی ہے آج تک, نہ امامت والوں کی امامت آ رہی ہے آج تک. نظری بحثیں ہیں, یقین جانے ان بحثوں کے اندر جان ہی نہیں رہ گئی, اگر کبھی تھی بھی
تو اب مسلمانوں کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. کبھی تھی بھی تو اب کوئی بتائیں, مریض پڑا ہے بسترے مرگ پہ پڑا ہے مسلمانوں کا مریض, دیں اس کو خلافت کی دعائی یا امامت کی دعائی, میں پھر دیکھتا ہوں آپ کا چلتا ہے سسٹم کہ نہیں چلتا. کہاں پہ آپ چسکے کی چیزیں ہیں, بیٹھے ہیں ابو بکر عمر علی عثمان, چلائی جاؤ چسکا, موقع بنا ہوا ہے آپ کا, لگے روٹی چل رہی, دکانیں کھلی ہیں, سہمے امام کھا رہے ہیں, سہمے امام ان کو آ رہا ہے, خمس کے نام پہ روٹی چل رہی ہے, یہاں زکات و صدقات و فطرانہ ہمارے اکاؤنٹ میں جمع فرمائیے, ہیں وہاں خمس سارا مجتہدین کے اکاؤنٹ میں جمع فرمائیے. موجے لگی ہیں دونوں کی, کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, کفر حکومت کر رہا ہے, اس کی ڈیموکریسی چل رہی ہے, ان کی امامتوں اور خلافتوں سے اعلیٰ چل رہی ہے, ان کی امامتوں اور خلافتوں, علی کی امامت میں بندے ہی قتل ہوئی, قتل ہی قتل ہے جی, عثمان کی خلافت کے اندر لڑائی, کیا کریں ہم تو, دنیا تنگ آ کے, دنیا نے ان کی امامت اور خلافت سے تنگ آ کر جمہوریت اختیار کر لی, انہوں نے نیا ہی شہر بنا لی, تو میں کہہ چل لڑائی کوئی نہیں, ووٹ پاؤ جن بہت مان دے آ کے اقتدار سے حکومت کرے, کم دکھائے, اگر تو کوئی کام اچھا کیا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں کیا تو چھوڑے. آدھی سے زیادہ نہج البلاغہ, 95% نہج البلاغہ بغیر سندوں کے, اور اگر ہے بھی سندیں نا, اسانید نہج البلاغہ میرے پاس پڑی ہے, مصادر اسانید نہج البلاغہ, کوئی اس کی سند کم ہی کوئی صحیح نکلی ہے.